subscribe our YouTube channel and watch our tabdili aayegi tabdili aayegi tabdili aayegi tabdili aayegi jab qaum sahaba ki seerat apnayegi tabdili aayegi tabdili aayegi قرآن مقدس کو سینے سے لگائے گی تبدیلی آئے گی تبدیلی آئے گی دین کو اسلام کو عدل کے نظام کو لے کے ہر سوچا گے آقا کے پیغام کو دین کو اسلام کو عدل کے نظام کو لے کے ہر سوچا گے آقا کے پیغام کو دل میں صحابہ کی جب عظمت آئے گی تبدیلی آئے گی تبدیلی آئے گی قرآن مقدس کو سینے سے لگائے گی تبدیلی آئے گی تبدیلی آئے گی صدق ہے صدیق سے عدل ہے جرار سے ہے حیا عثمان سے اور ہمت قرار سے صدق ہے صدیق سے عدل ہے جرار سے ہے حیا عثمان سے اور ہمت قرار سے حیا عثمان سے اور ہمت قرار سے ان چار عناصر کی جب نسبت آئے گی تبدیلی آئے گی تبدیلی آئے گی جب قوم صحابہ کی سیرت اپنائے گی تبدیلی آئے گی تبدیلی آئے گی پیار ہو اسلام سے دین کے ارکان سے دولت قرآن سے اور نبی کی شان سے پیار ہو اسلام سے دین کے ارکان سے دولت قرآن سے اور نبی کی شان سے دولت قرآن سے اور نبی کی شان سے ظلم ستم کی پھر کبھی نوبت نہ آئے گی تبدیلی آئے گی تبدیلی آئے گی جب قوم صحابہ کی سیرت اپنائے گی تبدیلی آئے گی تبدیلی آئے گی قرآن مقدس کو سینے سے لگائے گی تبدیلی آئے گی